عوام کے لیے دم مست کلندر پیش خدمت ہے لیکن پتا چلے ناروال کی عوام کا کہ جشن بہار ہو رہا ہے
आपके लिए गजल मेरे रश्के कमर
Amen.
غزل کی فرمائش آئی ہے تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی, اس کو ایکو کر دیں. آج ہمارے بڑے محترم جناب احسان اقبال صاحب آئے ہیں, تو کیوں نہ بابے بلے شاہ کا کلام میرا پیا گھر آیا پیش کرے, ان کے نام پہ تالی. یہ بڑی بات ہے آج ہمارے درمیان ہے پیا گھر آیا پیش. Thank you.
तेरे मंगाने शक्कर भंडारे लगी 5 मिनट का मैं पढ़ूंगा उसके बाद फिर शामिल करा लास्ट में शामिल कर
آخر میں کھلوئے سہر ہے شام کلندر، لیکن جس طرح میں چاہتا ہوں جتنا کراؤڈ ہے، اگر دمحال پیچھے چاہے کھیلیں تو سیون کی یاد تازہ کروا دیں، مہربانی. بولو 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 سگی سردار شریف تاجدار حرم کو نگاہ کرائے کے شکر چشمے رحمت بخشا سورہ بنا دار چشمے
आपकी कौशल से मीने चले याद रखो उठ गई वो नगर याद रखो उठ गई वो नगर जितने हालिया सब जाओ Allah, ya Mustafa.